اور ریلوے کے وزیر شیخ رشید احمد کہتے ہیں مدارس دین کے مینار ہیں اور ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں، میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں، سارے سیاسی چودھری مر بھی جائیں تب بھی مولانا کو اقتدار نہیں ملے گا، دھرنا ابھی گرے لسٹ میں ہے، مولانا جن کے اشاروں پر کھیلنے جا رہے ہیں ان کی سیاست تباہ ہو جائے گی۔ وفاقی وزیر برائے ریلوے شیخ رشید نے پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دھرنا گرے لسٹ میں ہے، جے یو آئی فے نے ابھی دھرنے کی بات نہیں کی، اس بار جمہوریت کو شب خون لگا تو فیصلے جلد ہو جائیں گے، میری درخواست تاخیر سے سنی لیکن عمران خان نے کمیٹی بنا دی ہے۔ شیخ رشید نے کہا کہ مدرسے دین کے مینار ہیں اور میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں، مولانا گولڈن ٹیمپل گئے لیکن کبھی قائد اعظم کے مزار پر حاضری نہیں دی، وزیر اعظم اور آرمی چیف کی گاڑی کے دو پہیے ہیں، ملک کے مہنگائی کے ذمہ دار سابقہ حکمران ہیں، آج پاکستان معاشی بہتری کی جانب گامزن ہے۔